रिवॉर्ड बोनस मिला के $26 का कमीशन पूरा दे देती है। $51 आपने दिए थे, सिर्फ 2 दोस्तों को इंट्रोड्यूस किया, 50% से भी ज्यादा अमाउंट आपके पास वापस आ गया। कंपनी की प्रोडक्ट आप पहले ही लेके अपने पैसे पूरे कर चुके थे। अब आपको समझ आया होगा क्यों दुनिया भर में किसी भी उम्र का शख्स हो इस बिजनेस को बिला झिझक और बिला खौफ कर लेता है, बिकॉज देयर इज नो रिस्क फैक्टर इन दिस बिजनेस। ये जो 2 दोस्त आए हैं ये इस बिजनेस में कमाने के लिए आए हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये आपकी मोहब्बत में आए हैं तो इनके पैसे वापस देके इनको घर भेज दीजिएगा, क्योंकि इस बिजनेस में हर शख्स अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए आता है, हर शख्स अपनी जिंदगी बनाने के लिए आता है। तो ये दोनों दोस्त भी अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए आए हैं। ऑफ कोर्स ये आगे काम करेंगे या नहीं करेंगे? करेंगे। इन्होंने आगे अपने 2 दोस्तों को इस बिजनेस में इंट्रोड्यूस किया, 1 लेफ्ट 1 राइट। जाहिर सी बात है 1 लेफ्ट 1 राइट आपने 1 मंथ में किया तो इन्होंने भी आपका देखे देखी 1 मंथ में ये काम किया और इनको भी $26 का बोनस मिल गया। इसी तरह एक दोस्त को इन्होंने लेफ्ट साइड पे, एक दोस्त को इन्होंने राइट साइड पे इंट्रोड्यूस किया 1 मंथ में, और इन साहब को भी $26 का फास्ट रिवॉर्ड बोनस मिल गया। अब आपकी टीम 6 लोगों की बन चुकी है। अब आपका काम आधे से भी कम रह गया है। ये 6 लोग जिंदगी भर जितना भी काम करेंगे आपका कमीशन आता रहेगा। यानी आपने जिंदगी भर नए लोगों को इस बिजनेस में नहीं लाना। आज इतना बड़ा क्राउड यहां बैठा है, कोई एक शख्स क्लेम कर दे कि किसी शख्स को मैंने बुलाया हो। 2500 से ज्यादा लोग यहां इस वक्त बैठे हुए हैं और खड़े हुए कितने में गिन भी नहीं सकता। चेयर इतनी लगाई थी, जो लोग खड़े हैं 3000 का मजमा यहां मौजूद है। किसी एक को मैंने इनवाइट किया क्योंकि अब मुझे लोगों को इनवाइट करने की जरूरत नहीं है। मैं अपनी टीम बना चुका, मेरी पूरी टीम काम करती है। मेरा बेनिफिट होता है मैं सिर्फ उस टीम को लुक आफ्टर करता हूं, उसके प्रॉब्लम सॉल्व करता हूं। ये लोग आगे वर्किंग किस तरह से करेंगे? इन्होंने आगे अपने एक दोस्त को सिर्फ इंट्रोड्यूस किया अभी 10 दिन में। इन्होंने 1 महीने बाद अपने एक दोस्त को इंट्रोड्यूस कर दिया। यहां पे आपसे मेरा एक सवाल है, जवाब भी आप ही देंगे तो खुशी होगी। लेफ्ट और राइट पे 51 पे आप कमीशन ले चुके थे $26। आपके लेफ्ट साइड पे न्यू सेल्स कितनी हो गई सर? आपके लेफ्ट साइड पे न्यू सेल्स कितनी हो गई? 153। राइट साइड पे न्यू सेल्स कितनी हो गई? 153। लेफ्ट साइड 153 की न्यू सेल्स, राइट साइड पे $153 की न्यू सेल्स। 127 हो गए खुद ब खुद। आपको यह कमीशन मिल गया। इन साहब ने आगे 2 दोस्तों को, इन्होंने एक दोस्त को इंट्रोड्यूस किया, इन्होंने सिर्फ 2 दोस्तों को इंट्रोड्यूस किया। 51 $102 की सेल्स हो गई लेफ्ट साइड पे। $26 की सेल्स यहां वैसे ही कैरी फॉरवर्ड हो चुकी थी। 102 प्लस 26, फिर 127 की सेल्स राइट पे हो गई और लेफ्ट पे तो मौजूद ही है। एक बार फिर आपको एक कमीशन मिल गया। शुरू में आपने खुद एक टीम बनानी है, उसके बाद वो टीम आगे अपनी टीम बनाती है, आगे वर्किंग स्टार्ट हो जाती है, और फिर जब आप सुबह सो के उठते हैं तो एक ह्यूज इनकम आपकी आई हुई होती है। लोग तो रात को 5 बजे बैठ जाते हैं पीसी के ऊपर, इनकम आने वाली है, इनकम आने वाली है, इनकम आने वाली है, क्योंकि आपको आपका सिस्टम पहले ही बता देता है कि आज रात 5 बजे आपकी कितनी इनकम आएगी। यानी आप वादा कर सकते हैं बिला खौफ अपनी बेगम से कि कल तुम्हें सूट दिलाऊंगा, कल तुम्हें लॉन्ग ड्राइव पे लेके जाऊंगा। आप बिला खौफ बच्चों से वादा कर सकते हैं कल सबको नए कपड़े दिलाऊंगा, क्योंकि सिस्टम आपको बता देता है कि रात 5 बजे आपका कितना कमीशन आएगा। एनी हाउ, इस तरह आपका नेटवर्क आगे बढ़ता चला जाता है और आपके सामने जिस तरह आपको बोर्ड पे नजर आ रहा है, आपका काउंटर बढ़ता चला जाता है, आपकी लेफ्ट राइट सेल्स बढ़ती चली जाती हैं। ये लोग ऑटोमेटिकली नीचे काम कर रहे होते हैं और बहुत जल्द वो वक्त आ जाता है कि जब आप दिन में 10 दफा $15.30 का कमीशन ले रहे होते हैं, फिर दिन में 20 दफा $15.30 का कमीशन आप ले रहे होते हैं। पहली दफा में तो शायद 1 मंथ में ये कंप्लीट हो या 15 डेज में, दूसरी दफा जब ये कंप्लीट होगा तो 10 डेज में, फिर 5 डेज में, फिर आवर्स में आप $15.30 का कमीशन ले रहे होंगे। एनी हाउ, हर शख्स अपना 1 बाय 1 कंप्लीट करता है,
$26 लेता है और ऑटोमेटिकली ऊपर वाले तमाम लोगों का कमीशन बनता चला जाता है। यहां तक मेरी बातें आपको समझ आई होंगी। अब तक जो बातें मैंने आपको बताई हैं, सिंपल इज दैट, दुबई बेस्ड कंपनी है। कंपनी के प्रोडक्ट्स में वर्चुअल प्रोडक्ट्स शामिल हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट्स, हेल्थ प्रोडक्ट्स। इसके अलावा कंपनी 22 कैरेट गोल्ड प्लेटेड ज्वेलरी में डील करती है। आप $306 से लेके $9,000 तक एक दिन का मुआवजा कमा सकते हैं इस बिजनेस को एज अ पार्ट टाइम करके। इस बिजनेस को जो वक्त आपने देना है वही वक्त देना है जो रोजाना दोस्तों के साथ बैठने में, टीवी देखने में, मोबाइल फोन पे बात करने में आप जाया कर देते हैं। वो वक्त आप इस बिजनेस में अपने दोस्तों के साथ ही दें। आप इस बिजनेस से किसी भी रिवायती कारोबार से ज्यादा कमाना शुरू कर देते हैं। इस बिजनेस में आप सेल्समैन नहीं हैं, आप बिजनेसमैन हैं। और सेल्समैन और बिजनेसमैन में सबसे बड़ा फर्क ये होता है कि एक सेल्समैन जिंदगी भर अपने हाथ से नए कस्टमर बनाता रहता है, जबकि एक बिजनेसमैन जिंदगी भर नए कस्टमर नहीं बनाता। वो जिंदगी के शुरू में, अपने कारोबार के आगाज में एक मजबूत टीम बना लेता है। वो टीम जिंदगी भर काम करती है अपने लीडर की गाइडेंस पे, और वो टीम भी कमाती है और लीडर भी कमाता है। वैसे आप क्या बनना चाहते हैं, सेल्समैन और बिजनेसमैन? आप क्या बनना चाहते हैं, सेल्समैन या बिजनेसमैन? सेल्समैन या बिजनेसमैन? बिजनेसमैन बनना चाहते हैं तो बिजनेसमैन एक टीम बनाता है, जो कि मैं समझता हूं आज आपकी जो प्रोस्पेक्टिंग यहां हुई भी है, आप घर पहुंचेंगे आपकी बिजनेस टीम तैयार हो चुकी होगी। बस उस टीम को कामयाब करना है, क्योंकि मकसद हमारा यही होना चाहिए कि जिस शख्स को भी हम इस बिजनेस में लाएं उसका हाथ पकड़ के चले, उसका हाथ थाम के चले, और जब तक वो कामयाब ना हो जाए, जब तक वो अपने ड्रीम्स पूरे ना कर ले, आप उसका हाथ ना छोड़ें। जब तक वो लीडर ना बन जाए, आप उसका हाथ ना छोड़ें। ये आपका फर्ज है जो आपने अदा करना है अपनी टीम के साथ। एक थैंक यू वेरी मच। एक छोटी सी बात आपको बता दूं, जो सवाल यहां लोगों के जहन में इस वक्त आ रहा होगा। आपने इस बिजनेस में दो दोस्तों को इंट्रोड्यूस किया, मिसाल के तौर पे अली और बाबर को। अली और बाबर इस बिजनेस में आए, उन्होंने अपनी प्रोडक्ट ली, आपका शुक्रिया अदा किया कि हमारी प्रोडक्ट हमको मिल गई है। उसके बाद अली और बाबर में से अली साहब ने तो बहुत अच्छा काम किया और आपके लेफ्ट साइड पे $2,000 की सेल्स हो गई। राइट साइड पे बाबर साहब ने काम नहीं किया। बाबर साहब कहते हैं कि मेरी अभी शादी हुई है, मैं 1 महीने बाद ही काम पे वापस आऊंगा, मैं भी ऑफिस की भी छुट्टियां ले चुका हूं। या बाबर साहब कहते हैं मैं बीमार हूं, अभी वर्किंग नहीं कर रहा। तो क्या आप बाबर साहब का इंतजार करेंगे कि वो काम करें तो आपका कमीशन बने? इस बिजनेस में आपको किसी का इंतजार करने की जरूरत नहीं है। आपने एक दोस्त को लेफ्ट पे इंट्रोड्यूस किया, एक दोस्त को राइट पे इंट्रोड्यूस किया, आपने $26 का तकरीबन कमीशन ले लिया है। उसके बाद आपने अब तक कोई कमीशन नहीं लिया। लेफ्ट साइड पे तो $2,000 की सेल्स हो गई, राइट साइड पे सिर्फ $51 की सेल्स हुई। अगर बाबर काम नहीं कर रहा, नो प्रॉब्लम, आप एक तीसरे दोस्त को इनवाइट करें, उसको प्रेजेंटेशन कराएं, उसको काम समझाएं। काम जिसको समझ में आ जाए वो 1 घंटा भी नहीं लगाता इस बिजनेस को ज्वाइन करने में। आपके एक तीसरे दोस्त को आपने बाबर की डाउनलाइन में इंट्रोड्यूस किया, आपकी प्लस $51 की सेल्स हो गई। यहां पे आपके तीसरे दोस्त ने वर्किंग स्टार्ट की, काउंटर बढ़ना शुरू हुआ और बढ़ते बढ़ते $1,000, देन $2,000 और फिर 2,000 जब तक आप बराबर करेंगे शायद यहाँ $5,000 हो चुका हो। लेकिन आपकी राइट साइड तेज चल रही हो या स्लो चल रही हो, लेफ्ट साइड तेज चल रही हो या स्लो चल रही हो, लेकिन अगर दोनों साइड चल रही हैं, सेल्स मैच होती रहेगी, कमीशन आपको मिलता चला जाएगा। ये बिजनेस किसी की भी वजह से नहीं रुकता। अगर रुकता है तो आपकी अपनी वजह से रुकता है। कामयाबी में अगर कोई चीज आपका रुकावट यानी आपकी रुकावट बनती है तो वो आप खुद हैं, आपकी अपनी शख्सियत है। वरना दुनिया में मैं नहीं समझता किसी इंसान में इतनी हिम्मत होगी कि आपको नाकाम कर दे। एनीहाउ, लास्ट स्टेप इस बिजनेस प्रेजेंटेशन का कि आप इस बिजनेस से किस तरह $306 एक दिन का कमा सकते हैं। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि $306 कमाने के लिए रोजाना के हमें शायद हजारों लोगों को साइन अप करना पड़ेगा। बस वही चीज आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं कि आपने कितना काम करना है और किस तरह से करना है। आपने इस बिजनेस को आज से स्टार्ट किया। ये आपकी लेफ्ट साइड, ये आपकी राइट साइड।
ہر شخص کی خواہش آپ کی طرح اگر یہ ہو جائے کہ میں $51 سے جوائن کروں گا، ایک سال کی پلاننگ کرتے ہیں کہ ایک سال یعنی 12 مہینے اگر آپ اس بزنس کو دیتے ہیں تو 12 مہینے بعد آپ کی کیا پوزیشن ہوگی اس بزنس میں۔ اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ بزنس مین ہیں اور بزنس مین ایک ٹیم بناتا ہے، بزنس مین ایک سیلز مین نہیں ہوتا، اگر آپ کو ایک مہینہ دیا جائے، ایک مہینے میں آپ نے ایک مضبوط ٹیم بنانی ہے تاکہ ایک سال کے بعد آپ ریزیجولی $306 روزانہ کا کما رہے ہو، تو ایک مہینے میں کتنی محنت کریں گے کہ آپ کی ایک مضبوط ٹیم بن جائے۔ اگر آپ اپنے موبائل فون کے کانٹیکٹس دیکھیں تو منیمم بھی 200 کانٹیکٹ ہر ایک کے موبائل فون میں ہوتے ہیں۔ میں کہتا ہوں منیمم 100 کانٹیکٹس اگر آپ کے موبائل فون میں موجود ہیں، میں یہاں لکھ دیتا ہوں، یا اگر ہر ایک کے موبائل فون میں منیمم 100 کانٹیکٹس بھی موجود ہیں تو میری گزارش ہے آپ سے کہ آپ 100 لوگوں کو اس بزنس میں مت لائیے گا۔ ہمارے پاس اب جگہ ختم ہو چکی ہے، ہمارے آفیسز بھر چکے ہیں۔ یہاں اس ہال کا آپ حال دیکھ لیں، ایرو کلب کراچی کے بڑے ہالز میں آتا ہے۔ We don't have place to make you sit۔ آپ نے 100 لوگوں کو نہیں لانا پریزنٹیشن کرانے کے لیے۔ ہو جائے گا یہ کام؟ کر لیں گے اس کام کو سر؟ 100 لوگوں کو نہ لائیے گا، 100 میں سے آپ 50 نام نکالیے گا، 50 ایسے لوگ جن کی زندگی آپ بدلیں تو آپ کو خوشی ہو، جن کو آپ کماتا ہوا دیکھیں تو آپ کو خوشی ہو، لیکن ان 50 کے بھی صرف نام لکھنے، ان کو لے کر نہیں آنا۔ ان 50 میں سے 25 ایسے نام نکالیں جو آپ کے بالکل قریبی دوست یا رشتہ دار ہوں۔ ان 25 میں سے 10 نام ایسے نکالیں جو آپ کے سرکل آف انفلوئنس میں آتے ہوں، یعنی جو آپ پہ ٹرسٹ کرتے ہو، آپ ان پہ ٹرسٹ کرتے ہو۔ ان 10 لوگوں کو بھی اس بزنس میں لانے کی شاید آپ کو ضرورت نہ پڑے، کیونکہ جو فگر میں یہاں لکھ رہا ہوں، اگر ایک مہینے میں آپ اتنا کر سکتے ہیں تو I can guarantee you will be achiever in this business, you will be a champion in this business۔ اگر اتنا ایک مہینے میں کر سکتے ہیں، اور اگر اتنا بھی نہیں کر سکتے تو پھر تھوڑا صبر کریں، اپنے دوستوں کی نئی گاڑی آتے ہوئے دیکھ لیں، گھر بنتے ہوئے دیکھ لیں، ذرا ان کا لائف سٹائل چینج ہوتے ہوئے دیکھ لیں، پھر خود ہی موٹیویشن ملے گی کہ یار یہ تو واقعی اچھا کام نکلا، میں تو سمجھ رہا تھا اس میں کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ تو واقعی بہت اچھا کام نکل آیا، اب کر لینا چاہیے۔ لیکن اس وقت آپ کی اور آپ کے دوست کی انکم میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ اینی ہاؤ، ایک مہینے میں اگر آپ صرف اور صرف 2 دوستوں کو اس بزنس میں انٹروڈیوس کرا سکتے ہیں اس نیت کے ساتھ کہ یا اللہ میں نے ان کی زندگی بدلنی ہے، میں ان کی زندگی بدلنے میں ان کا پورا ساتھ دوں گا، اگر صرف 2 دوستوں کو انٹروڈیوس کر سکتے ہیں آپ اس بزنس میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور اگر 2 دوست بھی نہیں تو پھر سوچیں کہ آخر ماضی میں ایسا آپ نے کیا کیا ہے کہ 2 دوست بھی آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں۔ اینی ہاؤ، آپ نے 2 دوستوں کو اس بزنس میں انٹروڈیوس کیا، ان سے پوچھا کہ ایک مہینے میں آپ کتنی ٹیم بنائیں گے؟ انہوں نے کہا کہ ہم 50 سے 60 دوستوں کو بڑی آسانی سے سائن اپ کرا سکتے ہیں۔ 50 سے 60 دوست آسانی کے ساتھ انہوں نے اس لیے کہا کیونکہ 1 لیفٹ 1 رائٹ کمپلیٹ ہونے پہ آپ کا $26 کا $2600 کا چیک دیکھ چکے ہیں۔ پریکٹیکلی ایک چیز ان کے سامنے ہے، فزیکلی سامنے ہے، they are very motivated۔ آپ ان کو منع کرنا ہے، آپ نے کہنا ہے فی الحال صرف 2 دوستوں کو اس بزنس میں انٹروڈیوس کرا دیں۔ ویسے سنتا کوئی بھی نہیں ہے، 10 15 20 لوگوں کو ہر شخص انٹروڈیوس کرا رہا ہوتا ہے، لیکن جب 2 سے آپ کا بزنس آہستہ آہستہ اچھے سے آگے بڑھ سکتا ہے، 2 ہی دوستوں کو انٹروڈیوس کرائیں۔ دوسرے مہینے میں کتنے نئے دوستوں کا اضافہ ہو گیا؟ 4 نئے دوستوں کا اضافہ ہو گیا۔ 4 اور 2 نیچے والے میں اوپر والا فگر پلس کریں تو 6 دوستوں کی ٹیم آپ بنا چکے ہیں، جس میں سے آپ کتنے لائے تھے؟ آپ کتنے لائے تھے؟ صرف 2 دوستوں کو۔ اسی طرح ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے آپ کا کمیشن بھی دیکھ لیا ہے، ان دونوں کا کمیشن بھی دیکھ لیا ہے، یہ تو آپ سب سے زیادہ موٹیویٹڈ ہیں، یہ کہیں گے ہم 100 لوگوں کو اس بزنس میں انٹروڈیوس کرائیں گے within 1 month۔ آپ ان سے کہیں میرے بھائی صرف 2 دوستوں کو ایک مہینے میں کام سکھا کے، سمجھا کے، ٹریننگ دے کے انٹروڈیوس کراؤ اور انہی کو کامیاب کر دو، تم خود ہی کامیاب ہو جاؤ گے۔ تیسرے مہینے میں 8 نئے دوستوں کا اضافہ ہو گیا اور ہر شخص اب تک پوری زندگی میں صرف 2 ہی دوستوں کو لایا، اس کے بعد کسی کو بھی نہیں لایا۔ 8 4 2 14 لوگوں کی ٹیم آپ بنا چکے، جس میں سے آپ کتنے لائے تھے؟
صرف 2 دوستوں کو. یہ ہوتی ہے بزنس مین پالیسی, یہ ہوتی ہے بزنس مین اپروچ, یہ ہوتی ہے اسمارٹ ورکنگ. ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے بھی کہا کہ ہم بھی 50, 60, 70 دوستوں کو انٹروڈیوس کر دیں گے. آپ ان سے کہیں پوری زندگی میں صرف 2 دوستوں کو اس بزنس میں انٹروڈیوس کرا دیں 1 month میں, that will be enough for you. چوتھے مہینے میں 16 نئے دوستوں کا اضافہ ہو گیا. 16, 8, 4, 2. کتنی ٹیم بن گئی آپ کی؟ 30 لوگوں کی ٹیم آپ بنا چکے ہیں, جس میں سے آپ کتنے لائے تھے؟ صرف 2. یہ 16 آگے ورکنگ کرتے ہیں, 32 نئے دوستوں کا اضافہ ہو جاتا ہے. چھٹے مہینے میں 64, 7ویں مہینے میں 128. اس 7ویں مہینے میں جا کے آپ کی انکم 80-90 ہزار مہینے پہ پہنچتی ہے. صرف 2 دوستوں کو ہی انٹروڈیوس کرا پاتا ہے. تو پہلے مہینے میں 2, دوسرے میں 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. 9ویں مہینے میں 512 نئے لوگ آپ کے ساتھ شامل ہوں گے. 10ویں مہینے میں 1024, 11 month میں 2048, اور 12ویں مہینے میں نئے لوگوں کی, جو نئے دوست آپ کے ساتھ, نئے ایمبیسیڈرز آپ کے ساتھ شامل ہوئے اس کمپنی کے, ان کی تعداد ہے 4096. اگر آپ ٹوٹل کر لیں, نیچے والے دوستوں میں اوپر والے دوستوں کو پلس کر لیں, تو تقریباً 8000 لوگوں نے ایک سال میں آپ کے ساتھ اس بزنس کو شروع کیا, اور صرف 2 ہی دوستوں کو اس بزنس میں انٹروڈیوس کیا. 8000 لوگوں کا مطلب ہوا 4000 لیفٹ, 4000 رائٹ. اب بھائی آپ خود ہی بتا دیں کہ ان تمام لوگوں نے کیا زندگی بھر پیسے دیے, یا زندگی میں صرف ایک دفعہ $51 کی پرچیزنگ کی؟ صرف ایک دفعہ $51 کی پرچیزنگ کی اور ان کا اکاؤنٹ اوپن ہو گیا. اس کے علاوہ انہوں نے اپنی جیب سے کوئی پیسہ دوبارہ نہیں دیا. ان تمام لوگوں نے $51 دے کے اپنے بزنس کو شروع کیا. یعنی اگر ہم اس کو 51 سے اور اس کو بھی 51 سے ملٹیپلائی کر لیں تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ ایک سال میں ہمارے لیفٹ سائڈ پہ کتنی سیلز ہوئی, ایک سال میں ہمارے رائٹ سائڈ پہ کتنی سیلز ہوئی. اگر آپ 51 کو 4000 سے ملٹیپلائی کرتے ہیں تو لیفٹ سائڈ پہ $2,04,000 کی سیلز ہوئی, رائٹ سائڈ پہ $2,04,000 کی سیلز ہوئی. 2,04,000 پلس 2,04,000, یہ ٹوٹل بن جاتے ہیں $4,08,000. $4,08,000 کی سیلز آپ نے ایک سال میں کمپنی کو دی. اور جیسا کہ میں پہلے ہی آپ کو بتا چکا ہوں, آپ کو آپ کی محنت کا 6% کمیشن ملتا ہے. $4,08,000 کی سیل صرف آپ نے نہیں دی, اپنی ٹیم کے ساتھ مل کے دی, اور صرف آپ کا جو کمیشن بنا, اگر آپ اس کا 6% نکالیں تو یہ بن جاتا ہے $24,480. یعنی 24 لاکھ روپے منیمم آپ اس بزنس سے کماتے ہیں ایک سال میں, اگر ہر شخص صرف 2 ہی دوستوں کو انٹروڈیوس کرا پائے. جتنے بھی دوستوں نے اس بزنس میں شرکت کی, پیسے دیے, اپنی پروڈکٹ لی. جتنے بھی دوستوں نے آپ کے ساتھ شرکت کی, پریزنٹیشن لی, کام کو سمجھا. جتنے بھی لوگ اس بزنس میں آئے, انہوں نے ٹریننگ لی اور کام کرنا کیسے ہے اس بات کو جانا. اسی وجہ سے ہر شخص اپنے مقررہ وقت پہ اس بزنس میں کامیاب ہوتا چلا جاتا ہے. 24 لاکھ روپے اگر آپ نے کمائے تو یہ دونوں ایک مہینہ بعد آئے ہیں. انہوں نے 12 لاکھ روپے کمائے ہوں گے, انہوں نے 6 لاکھ روپے کمائے ہوں گے, انہوں نے 3 لاکھ روپے کمائے ہوں گے, انہوں نے 1.5 لاکھ روپے, اور پھر آہستہ آہستہ نیچے جاتے جاتے شاید جو آج سائن اپ ہوئے ہیں اور جنہوں نے کل 2 دوستوں کو انٹروڈیوس کرانا ہے, انہوں نے $26 کمائے ہوں گے. اب بات یہ ہے کمپنی ہمیں کمیشن کیوں دے رہی ہے. آپ مجھے پہلے اس بات کا جواب دیں کہ کمپنی کمیشن کیوں نہ دے. یہ جو 8000 کسٹمرز آپ نے دیے, کمپنی کو کتنی ایڈورٹائزمنٹ کرنا پڑی ٹی وی پہ ان 8000 کسٹمرز کے لیے, کتنی فرنچائزز کھولنا پڑی, کتنے شو رومز کھولنا پڑے, کتنے امپلائیز ہائر کرنا پڑے. کمپنی کو کوئی خرچہ نہیں کرنا پڑا. ایک ویب سائٹ کے تھرو پوری دنیا میں کمپنی کے کسٹمرز بن گئے. ایک ویب سائٹ کے تھرو وداؤٹ اینی ایکسپنس کمپنی نے 8000 پروڈکٹس مارکیٹ کر دی.
نہ ہی کمپنی کو کوئی ایڈورٹائزمنٹ کرنا پڑی، نہ ڈسٹریبیوٹرز کو پیسہ دینا پڑا، ایون نہ سول ڈسٹریبیوٹرز کو، نہ ہول سیلرز کو، نہ ریٹیلرز کو. یہ سارے پیسے آپ لوگوں کی وجہ سے بچے، کیونکہ آپ کمپنی کے چلتے پھرتے مارکیٹنگ کر رہے ہیں. اس لیے کمپنی نے جو اربوں ڈالر ادھر خرچ کرنے تھے وہ آپ لوگوں پہ خرچ کر دیتی ہے. تو یہ بزنس ہمارے لیے ایک امداد ہے، ایک ایڈ ہے. کمپنی چاہے تو ٹی وی پہ ایڈورٹائزمنٹ کر کے بھی اپنے پروڈکٹ سیل آؤٹ کر سکتی ہے، لیکن یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم ایک ایسی کمپنی کے لیے کام کر رہے ہیں، ایک ایسی کمپنی سے پروڈکٹس لے رہے ہیں جس میں جب ہم کام کرتے ہیں ہمارا معاوضہ آتا ہے، اور جب ہماری ٹیم کام کرتی ہے تب بھی ہمارا معاوضہ آتا ہے. ان شارٹ، اگر میں آپ سے یہ سوال کروں کہ ایز اے پارٹ ٹائم اس بزنس کو کرنے والے کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو اس بزنس کو کنٹینیو نہیں رکھنا چاہیں گے؟ کیا کوئی ایسا شخص ہوگا جو اس بزنس کو چھوڑنا چاہے گا؟ کیا کوئی ایسا شخص ہوگا جو ورکنگ نہیں کرنا چاہے گا؟ مان لیتے ہیں 1 سال گزر گیا، 1 سال کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کتنے پرسنٹ لوگ کام کریں گے اور کتنے پرسنٹ نہیں کریں گے؟ کتنے پرسنٹ لوگ کام کریں گے؟ میرا آپ سے سوال ہے، کتنے پرسنٹ کریں گے؟ 100% سبھی کریں گے. میں آپ کی بات تھوڑی دیر کے لیے نہیں مانتا، آپ کو خوش کر دیتا ہوں کہ صرف 25% لوگ اگر روزانہ کام کریں 1 سال بعد، 75% لوگ کام نہ کریں، 4000 کا 25%، آپ خود بتا دیں اگر آپ کی میتھمیٹکس اچھی ہے، 4000 کا 25% بنتا ہے 1000 لوگ روزانہ لیفٹ پہ کام کر رہے ہیں، 1000 لوگ رائٹ پہ کام کر رہے ہیں، 1000 ایمبیسیڈرز رائٹ پہ، 1000 ایمبیسیڈر لیفٹ پہ روزانہ ایکٹیو ہوتے ہیں اور صرف ایک جوائننگ کرا دیتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے روزانہ 1000 ایمبیسیڈرز لیفٹ، 1000 ایمبیسیڈرز رائٹ آ رہے ہیں جو کہ $51 کی پرچیزنگ کرتے ہیں. ان شارٹ آپ ملٹیپلائی کرتے ہیں